ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ان 10 عظیم المرتبت صحابہ میں ہوتا ہے جن کو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر نام لے کر جنت کی بشارت دی تھی. یہ اصحاب عشر مبشرہ کے عظیم الشان لقب سے مشہور ہوئے. مشہور تابعی حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان صحابہ میں سے تھے جو صف قتال میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے اور صف نماز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے قریب تر رہا کرتے تھے. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے واقعات کا آغاز کرنے سے پہلے میں ان کے والد زید کی سیرت کے کچھ واقعات رکھوں، پھر انشاءاللہ ہم سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا مطالعہ کریں گے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے سارا جزیرہ نمائے عرب کفر و شرک کا ظلمت کدا تھا، لیکن بعض قبائل میں چند ایسے افراد بھی مل جاتے تھے جو شرک اور جاہلی رسوم سے سخت متنفر تھے. وہ صدق دل سے توحید کے قائل تھے اور دین ابراہیمی کی پیروی کرنا چاہتے تھے. ایسے ہی سعید الفطرت لوگوں میں ایک صاحب زید تھے. ان کا تعلق قریش کے نامور قبیلہ بنو عدی سے تھا. وہ عمر بن نفیل کے فرزند اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچازاد بھائی تھے. زید عقیدہ توحید میں بہت سخت تھے. ان کو نہ صرف بت پرستی اور شرک سے اجتناب تھا بلکہ وہ بتوں پر کی ہوئی قربانی، مردار اور خون کو بھی حرام سمجھتے تھے. بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ زید شعر و شاعری بھی کرتے تھے اور اپنے اشعار میں کفر و شرک کی علانیہ مذمت کرتے تھے. چنانچہ بت پرستی کی مذمت میں یہ شعر انہی سے منسوب ہے جس کا خلاصہ یوں ہے: میں نہ عزا پر ایمان رکھتا ہوں، نہ اس کی بیٹیوں اور نہ بنی تسم کے بتوں پر. جب خدائی کے کام تقسیم ہو گئے تو میں ایک اللہ پر ایمان لاؤں یا ہزار خداؤں پر. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور کبریائی کے بارے میں بھی انہوں نے بہت سے شعر کہے، جن میں سے کچھ کا خلاصہ یہ ہے: میں نے لات و عزا سب کو چھوڑ دیا، اور عقل مند آدمی ایسا ہی کرتا ہے. بت پرستی اور رسوم جاہلیت کی علانیہ مذمت کرنا اور لوگوں کو دین ابراہیمی کی طرف بلانا ایسے کام نہ تھے کہ قریش انہیں ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر لیتے. وہ زید کے سخت دشمن ہو گئے اور ان کی ایذا رسانی پر کمر باندھ لی. اس معاملے میں ان کے چچا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد خطاب سب سے زیادہ سرگرم تھے. انہوں نے زید کو اس قدر ستایا کہ وہ تنگ آ کر مکے سے نکل گئے اور دوسری جگہ منتقل ہو گئے. تاہم کبھی کبھی چھپ چھپا کر کعبے کی زیارت کے لیے مکہ آیا جایا کرتے تھے. نزول وحی سے چند سال پہلے ایک مرتبہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور زید کی وادی بلدہ میں ملاقات ہوئی تھی. اس موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح زید نے بھی بتوں پر چڑھایا ہوا ذبیحہ کھانے سے انکار کر دیا تھا. صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلدہ کے ایک مقام پر زید بن عمر بن نفیل سے ملے. یہ وہ زمانہ تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ابھی وحی نہیں آئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دسترخوان بچھایا گیا جس پر بتوں کے نام پر ذبح کیا گیا گوشت بھی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے سے انکار کر دیا. پھر زید نے بھی کھانے سے انکار کر دیا اور کہا، میں بتوں کے نام پر ذبح کیا ہوا جانور نہیں کھاتا، میں وہی کھاتا ہوں جس پر اللہ کا نام لیا جائے. زید بن عمر قریش کے ذبیحوں کو برا جانتے تھے اور کہتے تھے، بکری کو خدا نے پیدا کیا ہے اور اسی نے اس کے لیے آسمان سے پانی برسایا اور زمین میں سے اس کے لیے سبزہ اگایا، پھر تم اس کا انکار کر کے اس کو غیر اللہ کے نام پر ذبح کرتے ہو اور اس غیر اللہ کی تعظیم کرتے ہو. زمانے جاہلیت میں عرب اپنی ننھی ننھی بچیوں کو زندہ دفنے کا ظالمانہ رواج عام تھا. زید کو اس لرزہ خیز ظلم سے شدید نفرت تھی. ان کو جب کسی شقی القلب باپ کے ارادے کا علم ہوتا
تو وہ فوراً اس کے پاس جاتے اور لڑکی کو اپنی سرپرستی میں لے لیتے۔ اس طرح انہوں نے بیسیوں معصوم بچیوں کی جانیں بچائیں اور ان کے جوان ہونے تک کفالت کرتے تھے۔ حضرت اسماء بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ میں نے زید بن عمر کو ان کے بڑھاپے میں دیکھا تو وہ کعبے کی دیوار سے سہارا لگائے کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے، اے گروہ قریش، واللہ میرے سوا تم میں سے کوئی بھی دین ابراہیم پر قائم نہیں ہے۔ جب کوئی شخص اپنی لڑکی کو قتل کرنا چاہتا تھا تو وہ کہتے تھے، قتل مت کر، میں اس کا بار اٹھاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس ننھی سی جان کو وہ لے جاتے تھے۔ جب جوان ہو جاتی تھی تو اس کے باپ سے کہتے تھے کہ اگر تم چاہو تو اس کو لے جا سکتے ہو، ورنہ میرے پاس یہ رہنے دو، میں اس کے اخراجات برداشت کروں گا۔ زید نے دین ابراہیمی کی تلاش میں شام تک کا سفر کیا اور وہاں کے یہودی اور نصرانی علماء سے ملاقاتیں بھی کی، لیکن گوہر مقصود ہاتھ نہ آیا، کیونکہ ان لوگوں کے خیالات بھی مشرکین مکہ کے عقائد سے کچھ زیادہ مختلف نہ تھے۔ اس پر انہوں نے ہاتھ اٹھا کر کہا، الہی تو گواہ رہے کہ میں دین ابراہیمی پر ہوں۔ وہ یہ بھی کہا کرتے تھے، اے اللہ، اگر میں یہ جانتا کہ تیری عبادت کا کون سا طریقہ تجھے پسند ہے تو میں اسی طریقے سے عبادت کرتا۔ پھر وہ اپنی ہتھیلی پر سر رکھ کر سجدہ کرتے۔ افسوس، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی باعث سے 5 سال قبل ہی کسی نے زید کو قتل کر ڈالا۔ ابن حشام کا بیان ہے کہ ورقہ بن نوفل نے ان کے واقع قتل پر ایک دردناک مرثیہ کہا۔ مشہور تابعی حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زید کے فرزند کے ساتھ بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یوں گویا ہوئے، یا رسول اللہ، زید کے خیالات کا آپ کو علم ہے، کیا ہم ان کے لیے دعائے مغفرت کر سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ زید بن عمر کی مغفرت فرمائے اور ان پر رحم کرے، ان کی وفات دین ابراہیمی پر ہوئی۔ ایک اور روایت میں زید کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کیا گیا ہے کہ وہ قیامت کے دن تنہا ایک امت کی حیثیت سے اٹھائے جائیں گے۔ زید بن عمر نے بنو خزاع کی ایک خاتون فاطمہ سے شادی کی تھی، انہی کے بطن سے سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے۔ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ہوش کی آنکھیں کھولی تو اپنے گھر میں ہمیشہ خدا واحد اور دین ابراہیمی کا چرچا سنا۔ قیامت کے دن تنہا ایک امت کی حیثیت سے اٹھنے والے موحد باپ کی تربیت نے ان کے دل میں توحید سے گہرا لگاؤ پیدا کر دیا۔ چنانچہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے باعثت کے بعد جو ہی دعوت حق کا آغاز فرمایا، سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ لپک کر آگے بڑھے اور دین حنیف میں داخل ہو گئے۔ ان سے پہلے صرف گنتی کے چند سلیم الفطرت اصحاب اسلام میں داخل ہوئے تھے۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ فاطمہ بنت خطاب تھیں، جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی فطرت صالحہ سے نوازا تھا، اپنے شوہر کے ساتھ ہی مشرف و اسلام ہو گئیں اور یوں دونوں میاں بیوی اللہ کے ان پاک باز بندوں میں شامل ہو گئے جنہیں حق تعالیٰ نے سابقون الاولون کا خطاب دے کر کھلے لفظوں میں جنت کی بشارت دی۔ بعض روایتوں میں ہے کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے صرف 26 آدمیوں نے ایمان لایا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 27 مسلمان تھی اور حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 28۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں میاں بیوی کو قرآن حکیم سے عشق تھا۔ وہ کلام الہی کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے حضرت خباب بن الارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وقتاً فوقتاً اپنے گھر بلایا کرتے تھے۔ حق کے نام لیواؤں کے لیے یہ سخت آزمائش کا دور تھا۔ مشرکین قریش اہل حق پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے میں شرافت اور انسانیت کی حدیں پھلانگ چکے تھے، یہاں تک کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شرنگیزیوں اور ایزا رسانی سے بچنے کے لیے اپنے جانساروں کے ہمراہ حضرت ارخم بن الارخم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں پناہ گزیں ہو گئے تھے، جو کوہ صفا کے دامن میں ایک وسیع اور محفوظ احاطہ تھا۔ اس زمانے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شجاع بھائی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی کفر اور شرک کی ظلمتوں میں بھٹک رہے تھے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب چچا حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی حال تھا کہ ان کو دعوت حق پر غور و فکر کرنے کے بجائے سیر و شکار سے زیادہ شغف تھا۔ ایک دن حسب معمول شکار سے واپس آ رہے تھے
کہ عبداللہ بن جدعان کی ایک لونڈی ان کے راستے میں کھڑی ہو گئی اور طنز آمیز لہجے میں ان سے کہنے لگی، اے حمزہ، کاش تم تھوڑی دیر پہلے آتے تو دیکھتے کہ ابو جہل نے تمہارے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ وہ کعبے میں اپنے مذہب کا واس کر رہے تھے کہ ابو جہل نے ان کے اوپر مٹی اور گوبر پھینکا اور جسمانی ایذا بھی پہنچائی۔ افسوس کہ بنو ہاشم کے یتیم کی حمایت میں کوئی ہاتھ بلند نہ ہوا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی تھے اور دودھ شریک بھائی بھی تھے۔ خون کھول اٹھا اور دودھ کے جوش نے انہیں بے قرار کر دیا۔ سخت غیظ و غضب کے عالم میں اپنی کمان اٹھائی اور خانہ کعبہ کی طرف دوڑے۔ ابو جہل ابھی تک وہیں موجود تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش اور غیظ اور غضب اور غصے کے عالم میں ابو جہل کی طرف لپکے اور اپنی کمان اس کے سر پر اس زور سے ماری کہ وہ لہو لہان ہو گیا اور اسے للکار کر کہا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا ہے، حالانکہ میرا دین بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے اور جو کچھ وہ کہتے ہیں میں بھی وہی کہتا ہوں، تجھ میں ہمت ہے تو مجھے اسے روک کر دے۔ اس پر بنو مخزوم کے کچھ لوگ ابو جہل کی حمایت کے لیے کھڑے ہو گئے، لیکن اس نے کہا، ابو عمارہ یعنی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دو، میں نے واقع آج ان کے بھتیجے کو بہت گالیاں دی، اس لیے ان کا غصہ بجا ہے۔ اس کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ پہنچے اور کہا، بھتیجے خوش ہو جاؤ، میں نے ابو جہل سے تمہارا بدلہ لے لیا ہے۔ اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، میری خوشی تو اس میں ہے کہ آپ بت پرستی ترک کر دیں اور دین حق کی پیروی کریں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر خاموش ہو گئے اور شش و پنج کی حالت میں گھر واپس ہوئے۔ ساری رات غور و فکر کرتے رہے اور صبح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کر لیا۔ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کی خبر مشرکین مکہ پر گویا بجلی بن کر گری، لیکن پرستاران حق بے حد خوش ہوئے۔ سیرت نگاروں کا بیان ہے کہ اسی زمانے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن یہ دعا مانگی تھی، الہی، قریش کے دو ستونوں عمر بن خطاب یا ابو جہل میں سے جس کو تو چاہے ہدایت کا راستہ دکھا تاکہ تیرے دین کو تقویت پہنچے۔ یہ دعا اللہ تعالیٰ نے بڑے عجیب رنگ میں قبول فرمائی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشرف و اسلام ہونے کے بعد ابو جہل نے تیش میں آ کر اعلان کیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کے اس کا سر میرے پاس لائے گا اس کو 100 سرخ اونٹ یا 1000 اوقیہ چاندی انعام دوں گا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رشتے میں ابو جہل کے بھانجے ہوتے تھے اور شجعان قریش میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ ابو جہل نے انہیں سخت اشتعال دلایا، یہاں تک کہ وہ تلوار کھینچ کر اٹھ کھڑے ہوئے اور کہا، اس کام کو میں انجام دوں گا۔ یہ کہہ کر شمشیر بدست حضرت ارخم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف روانہ ہوئے، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ اتفاق سے راستے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات ان کے قبیلے کے ایک صاحب نعیم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اسلام قبول کر چکے تھے، ان سے ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تیور دیکھ کر ان کا ماتھا ٹھنکا اور انہوں نے پوچھا، عمر، کدھر کا ارادہ ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بس آج اس شخص کا خاتمہ کرنا چاہتا ہوں جس نے قریش میں تفرقہ ڈال رکھا ہے، ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتا ہے اور ہمارے دین میں کیڑے نکالتا ہے۔ حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی ہی بردباری سے کہا، عمر، خدا کی قسم، تمہارے نفس نے تم کو دھوکے میں ڈال دیا ہے۔ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو کیا اب بنو عبد مناف تمہیں زندہ چھوڑ دیں گے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مجھے کسی کا خوف نہیں ہے اور مجھے معلوم ہوتا ہے تم بھی مسلمان ہو گئے ہو، کیوں نہ پہلے تمہارا ہی سر اڑا دوں۔ حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تم مجھ کو بعد میں قتل کرنا، پہلے اپنے گھر والوں کی تو خبر لو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے کون سے گھر والے؟ حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تمہاری بہن فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بہنوئی سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو دونوں مسلمان ہو چکے ہیں، ان کی تو خبر لو۔ اس وقت تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کی خبر نہ تھی کہ ان کی بہن اور ان کے بہنوئی بھی اسلام قبول کر چکے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نعیم کی باتیں سن کر بڑا سخت تاؤ آ گیا، سیدھے سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے۔ اس وقت حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر موجود تھے۔
اور دروازہ اندر سے بند کر کے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن حکیم کی تعلیم دے رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلاوت قرآن کی آواز سنی تو ان کا غصہ اور بھڑک اٹھا، دروازے پر زور سے دستک دی۔ تینوں پرستاران حق سمجھ گئے کہ یہ عمر ہیں۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو گھر کے پچھلے حصے میں چھپ گئے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلام پاک کے اجزاء جلدی سے کہیں چھپا دیے اور دروازہ کھولا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہی گھر میں داخل ہوئے انہوں نے پوچھا، یہ کیسی گنگناہٹ تھی جو ابھی میں نے سنی ہے؟ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں، ہم نے تو کچھ نہیں سنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت غضبناک ہو کر بولے، نہیں، میں نے سنا ہے، خدا کی قسم مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ تم دونوں بے دین ہو چکے ہو، میں تمہیں اس حرکت کا مزہ چکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لمبے لمبے بال پکڑ کر زمین پر دے مارا اور پھر بے تحاشا پیٹنا شروع کر دیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شوہر کو پیٹتے دیکھ کر بیتاب ہو گئیں اور بھائی کے ہاتھ سے انہیں چھڑانے کے لیے آگے بڑھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جوش غضب میں ایک لکڑی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر بھی دے ماری، جس سے وہ لہو لہان ہو گئیں، لیکن استقلال کا یہ عالم تھا کہ اسی حالت میں بولی، ہاں، ہم نے اسلام قبول کر لیا ہے، تم جو کچھ کر سکتے ہو کرو، ہمارے سینے سے کبھی اسلام نہیں مٹ سکتا۔ خون میں نہائی ہوئی بہن کے منہ سے یہ الفاظ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ کچھ ٹھنڈا ہوا اور یوں کہنے لگے، اچھا، تو جو کچھ تم پڑھ رہے تھے مجھے بھی دکھاؤ۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہمیں ڈر ہے کہ تم اس کو ضائع کر دو گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے معبودوں کی قسم کھا کر کہا، میں اس سے پڑھ کر واپس کر دوں گا۔ چنانچہ اس وقت سورہ طہٰ کی آیات ان کے سامنے تلاوت کی گئیں اور جو ہی تلاوت شروع کی، ابھی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی پڑی تھی کہ جسم پر لرزہ طاری ہو گیا، دل سے کفر و شرک کے ظلمت چھٹنے لگے۔ جوں جوں تلاوت کرتے جاتے تھے، قرآن کریم کے الفاظ، انداز بیان اور فصاحت زبان انہیں مسحور کرتی جاتی تھی، اور جب اس آیت پر پہنچے، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ للذکر، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو میری ہی عبادت کیا کر اور میری یاد کے لیے نماز پڑھا کر، تو ان پر رقت طاری ہو گئی اور بے اختیار پکار اٹھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اندر چھپے ہوئے تھے اب باہر نکل آئے اور خوشی سے پکار اٹھے، اے عمر، مبارک ہو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا آپ کے حق میں قبول ہو گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کل ہی دعا مانگی تھی کہ الہی، ابو جہل یا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے جس کو تو چاہتا ہے اسلام میں داخل کر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت انکساری کے ساتھ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ مجھے جلد سے جلد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے چلو۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر دار ارقم پہنچے، وہاں پہنچ کر دروازے پر دستک دی تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم الاجمعین نے دروازے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر دروازہ کھولنے میں تحمل کیا۔ شیر خدا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جوش آ گیا، انہوں نے تلوار نکال لی اور کڑک کر کہا، عمر آتا ہے تو آئے، اگر اس کی نیت ٹھیک ہے تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ خدا کی قسم اس تلوار سے اس کا سر اڑا دوں گا۔ اس پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دروازہ کھول دو۔ دروازہ کھولنے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے تابانہ اندر داخل ہوئے، حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے رہ گئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عمر، کس نیت سے آئے ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال نبوت سے کپ کپا اٹھے، سر جھکا کر نہایت دھیمے لہجے میں کہا، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا چاہتا ہوں۔ یہ الفاظ سن کر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین خوشی سے بے خود ہو گئے، انہوں نے اس زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا کہ مکے کی پہاڑیاں گونج اٹھی۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے میں حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت بڑا حصہ ہے۔ یہ ان کی استقامت اور اخلاص ہی کا نتیجہ تھا کہ بنو عدی کے مرد آہن کا دل بھی پگھل گیا اور وہ آنن فانن دشمنان حق کے صف سے نکل کر جانصاران اسلام کی صف میں آ گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا۔
تو حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجرین اولین کے ساتھ مدینہ پہنچے اور حضرت ابو لبابہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غرق قیام کیا۔ کچھ عرصے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے درمیان مواخات قائم کرائی تو حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت رافع بن مالک زرقی انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلامی بھائی قرار دیا۔ 2 ہجری میں بدر کے میدان میں حق و باطل کا معرکہ اول پیش آیا تو حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 313 جانساروں میں شامل تھے جو اپنی بے سور سامانی کے باوجود کفر کی طاغوتی قوت سے محض اللہ کے بھروسے پر بھڑ گئے۔ بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ غزوہ بدر کے موقع پر سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خاص کام کے لیے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شام کی طرف بھیجا تھا۔ وہ غزوہ ختم ہونے کے بعد مدینہ واپس آئے، تاہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے مال غنیمت میں ان کا حصہ لگایا اور جہاد کے ثواب میں شامل ہونے کی بشارت بھی دی، لیکن صحیح بخاری میں واضح طور پر ان کا نام اصحاب بدر کی فہرست میں درج ہے اور ایک دوسری روایت میں بھی ان کے نام کے ساتھ بدری کا لقب مذکور ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عملی طور پر غزوہ بدر میں شرکت کی تھی۔ بدر کے بعد دوسرے تمام غزوات میں سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شامل تھے۔ معرکہ احد ہو یا خندق یا خیبر یا حنین یا معرکہ طائف ہو، ہر معرکے میں انہوں نے کمال درجے کی استقامت اور سرفروشی کا مظاہرہ کیا۔ 6 ہجری میں بیعت رضوان کا شرف حاصل کیا، فتح مکہ کے موقع پر ایک دستہ فوج کے افسر تھے اور جنگ تبوک میں طویل سفر کی تمام سختیاں بڑی ہنسی خوشی برداشت کی۔ غرض قبول اسلام کے بعد کوئی شرف ایسا نہیں تھا جو انہیں حاصل نہ ہوا ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے کچھ عرصے بعد جب ایران اور روم سے کشمکش کا آغاز ہوا تو حضرت سعید شام جانے والے لشکر میں ایک سرفروش مجاہد کی حیثیت سے شریک تھے۔ 13 ہجری ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اجنادین کا ہولناک معرکہ پیش آیا۔ اس لڑائی میں 90,000 رومی جنگجو مسلمانوں کے مقابل ہوئے جن کی تعداد صرف 20,000 کے لگ بھگ تھی۔ مسلمان جانباز جن میں حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے سر سے کفن باندھ کر لڑے اور اپنی قوت ایمانی کے بل پر کثیر تعداد رومی لشکر کو عبرتناک شکست دی۔ اس کے بعد مسلمانوں نے دمشق کا رخ کیا۔ اس زمانے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو چکی تھی اور خلافت فاروقی کا آغاز ہو چکا تھا۔ اس وقت دمشق کا محاصرہ جاری تھا۔ اثنائے محاصرہ میں ہرقل نے ایک بڑی فوج اہل دمشق کی مدد کے لیے روانہ کی۔ سپہ سالار اسلام حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس فوج کی نقل و حرکت کی اطلاع ملی تو انہوں نے اپنی فوج کے ایک حصے کو محاصرے پر چھوڑا اور باقی افواج کے ساتھ دمشق سے ایک منزل دور رومیوں کی امدادی فوج کے مقابل ہوئے۔ اسلامی لشکر کی صف بندی کرتے وقت انہوں نے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسالے کا افسر مقرر کیا۔ رومی لشکر نے حملہ کیا تو سب سے پہلے مسلمانوں کا رسالہ اس کی زد میں آیا۔ حضرت سعید نے بڑی جرت اور استقامت کے ساتھ رومیوں کے حملے کو روکا۔ اس اثنا میں حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رومیوں کے میسرہ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میمنہ پر اس زور سے حملہ کیا کہ دشمن کے قدم اکھڑ گئے اور اسلامی رسالہ ان کے دباؤ سے آزاد ہو گیا۔ اس وقت حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رومیوں پر اس طرح ٹوٹ کر گرے کہ ان کی تمام صفیں درہم برہم ہو گئی اور وہ اپنے سینکڑوں آدمی کٹوا کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ یہ لڑائی یوم مرج السفر کے نام سے بھی مشہور ہے۔ اسلامی لشکر نے دمشق پر قبضہ کر لیا اور پھر اس کے بعد مسلمان حمص کی طرف بڑھے جو شام کا ایک اہم شہر تھا اور جہاں رومیوں نے ایک زبردست لشکر جمع کر رکھا تھا۔ اس وقت شام کا ایک نامی جنگجو جس کا نام مریض تھا حمص کا حاکم تھا۔ اس نے پہلے تو شہر سے باہر نکل کر مسلمانوں کا مقابلہ کیا، لیکن جب ایک خونریز لڑائی کے بعد مسلمانوں نے اسے شکست دی تو وہ قلعہ بند ہونے پر مجبور ہو گیا۔ مسلمانوں نے قلعے کا محاصرہ کر لیا اور اس کو فتح کرنے کے لیے بار بار حملے کیے، لیکن اہل حمص نے سخت مزاحمت کی اور مسلمانوں کو پیچھے ہٹا دیا۔ بلاخر مسلمانوں نے ایک جنگی منصوبہ بنایا اور اس کے مطابق تھوڑے سے سوار اور معمولی سامان پیچھے چھوڑ کر سارا لشکر دمشق کا محاصرہ اٹھا کر ایک منزل دور چلا گیا۔ حاکم حمص مریض نے سمجھا کہ مسلمان بددل اور مایوس ہو کر پسپا ہو گئے ہیں، چنانچہ وہ اپنی فوج ساتھ لے کر قلعے سے باہر آیا اور مسلمانوں کے لشکر پر حملہ کر دیا۔ مسلمان سواروں نے معمولی مقابلہ کیا اور ایک منصوبے کے تحت پیچھے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ رومیوں کے دل بڑھ گئے اور انہوں نے تیزی سے مسلمانوں کا پیچھا کیا۔
اس طرح مسلمانوں کی چال کامیاب ہو گئی۔ بڑی اسلامی فوج نے دمشق سے کافی دور خفیہ مورچے قائم کر لیے تھے، جو ہی رومی لشکر اس کی زد میں آیا، مجاہدین اسلام ان پر ٹوٹ پڑے، رومی جان توڑ کر لڑے۔ لیکن جب حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سردار مریض کا کام تمام کر دیا تو وہ سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ نکلے۔ مسلمان اب طوفان کی طرح حمص کی طرف بڑھے۔ اہل حمص کو اپنا انجام صاف نظر آ رہا تھا، انہوں نے فوراً مسلمانوں کی اطاعت کا اعلان کر دیا اور شہر کے دروازے کھول دیے۔ حمص کی فتح کے بعد یرموک کی خونریز جنگ پیش آئی، جس نے شام کی قسمت کا بڑی حد تک فیصلہ کر دیا۔ اس لڑائی میں حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل فوج کے افسر تھے، وہ ایسی بہادری سے لڑے کہ جہاد کا حق ادا کر دیا۔ علامہ شبلی رحمت اللہ علیہ نے الفاروق میں لکھا ہے کہ اثناء جنگ میں رومیوں نے مسلمانوں کے میسرہ پر حملہ کیا، چونکہ اس حصے میں اکثر لخم اور غسان کے قبائل موجود تھے جن کے دلوں میں رومیوں کا رعب سمایا ہوا تھا، اس لیے پہلے ہی حملے میں مسلمانوں کے پاؤں اکھڑ گئے، لیکن ان کے افسر جمے رہے۔ انہی میں حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ چنانچہ سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں کھڑے ہوئے، رومی ان کی طرف بڑھے تو وہ شیر کی طرح جھپٹے اور مقدمہ کے افسر کو مار گرا دیا۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان جیسے دوسرے مجاہدوں کی جانبازی کا یہ نتیجہ ہوا کہ رومیوں کا ٹڈی دل کو عبرتناک شکست ہوئی۔ اسی زمانے میں سپہ سالار اسلام حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دمشق کا حاکم مقرر کیا، لیکن ان کے دل میں شوق جہاد کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ انہوں نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ میں ایسا اظہار نہیں کر سکتا کہ آپ لوگ تو جہاد کریں اور میں اس سے محروم رہوں، لہٰذا یہ خط پہنچتے ہی میری جگہ کسی اور کو بھیج دیجیے۔ پھر دمشق کی امارت سے استعفیٰ دے کر میدان جہاد میں پہنچ گئے۔ جب تک شام مکمل طور پر فتح نہ ہو گیا، وہ برابر جہاد فی سبیل اللہ میں مشغول رہے۔ فتح شام کے بعد حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ آ کر گوشہ نشین ہو گئے۔ 23 ہجری میں امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے تو حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت ان کے گھر ہی میں موجود تھے، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں بیٹھے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ٹیک لگائے ہوئے تھے، فرمایا، دیکھو میں نے کلالہ کے متعلق کچھ نہیں کہا اور کسی کو اپنا جانشین نہیں بنایا، جو عرب اس وقت قید میں ہیں وہ سب آزاد ہیں۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، اگر آپ کسی مسلمان کو خلیفہ نامزد کر دیں تو مسلمان آپ پر اعتماد کریں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تو صرف ان 6 شخصوں کے اندر خلافت رکھوں گا جن سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے وقت تک راضی رہے اور جن میں بار خلافت اٹھانے کی صلاحیت موجود ہے۔ پھر فرمایا، اگر سالم مولا بن ابی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں میں سے کوئی اس وقت موجود ہوتے تو میں انہیں میں سے کسی کو خلیفہ بنا کر مطمئن ہو جاتا۔ جن 6 اصحاب کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کے قابل سمجھا، ان کے نام یہ ہیں: حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ سب عشر مبشرہ میں سے تھے، اس لحاظ سے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انہی کے ہم مرتبہ تھے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں محض اس لیے خلافت کے لیے نامزد نہیں کیا کہ وہ ان کے اپنے خاندان بنو عدی سے تعلق رکھتے تھے، دوسرے کسی صاحب کا تعلق بھی بنو عدی سے نہیں تھا۔ اس واقعے کے بعد انہوں نے باقی تمام زندگی نہایت سکون اور خاموشی کے ساتھ گزاری۔ اس دوران ملکی سیاست میں کئی اتار چڑھاؤ آئے، لیکن وہ ہر قسم کے ہنگاموں سے کنارہ کش رہے۔ تاہم 35 ہجری میں امیر المومنین حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظلومانہ طور پر شہید ہوئے تو وہ خاموش نہ رہ سکے اور ظالموں کی برملہ مذمت کی۔ اس زمانے میں وہ کوفہ میں مقیم تھے اور اس واقعے کی خبر ہوئی تو انہوں نے کوفہ کی مسجد میں لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، لوگوں، خدا کی قسم، تم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو بدسلوکیاں کی اور جو زیادتیں کی ہیں، اگر ان کی وجہ سے کوہ احد پھٹ جائے تو اس کا پھٹ جانا بجا ہے۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نواح مدینہ میں عقیق کے مقام پر مستقل سکونت اختیار کر لی تھی۔ اسی جگہ انہوں نے با اختلاف روایت 50 ہجری، 51 ہجری یا 52 ہجری میں جمعہ کے دن وفات پائی۔ جنازہ عقیق سے مدینہ لایا گیا۔ حضرت سعد
بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل دیا اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی. پھر حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر میں اترے اور اسلام کے اس مرد مجاہد کو سپرد خاک کیا. انتقال کے وقت آپ کی عمر با اختلاف روایت 80 برس کے لگ بھگ بتائی جاتی ہے. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زہد و تخوہ اور کثرت عبادت کی وجہ سے مستجابات و تعوات میں ان کا شمار ہوتا تھا. چنانچہ ایک مرتبہ اروا بنت اویس نامی ایک عورت نے والی مدینہ مروان بن الحکم کے پاس شکایت کی کہ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی زمین کا کچھ حصہ دبا لیا ہے. مروان نے ان کو طلب کر کے حقیقت حال دریافت کیا تو فرمایا، تم میری نسبت یہ گمان کرتے ہو کہ میں نے اس کی زمین کا کچھ حصہ غصب کر لیا ہے؟ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص ایک بالشت بھر زمین بھی ظلم کر کے قبضہ کر لے، قیامت کے دن اس کو ویسی 7 زمینوں کا توق پہنایا جائے گا. مروان نے ان سے قسم کھانے کو کہا تو وہ زمین سے دستبردار ہو گئے، لیکن دل گرفتگی کے عالم میں ان کے منہ سے یہ الفاظ نکل گئے، الہی اگر یہ عورت جھوٹی ہے تو اسے اندھا کر دے اور اس کو اسی کی زمین میں موت دے یا اسی کے گھر کے کنویں میں گرا دے اور مسلمانوں پر میرے حق کو بخوبی واضح کر دے. خدا کی قدرت، کچھ عرصے بعد اروا کی بینائی ظاہر ہو گئی اور پھر ایک دن وہ اسی حالت میں اپنے گھر کے کنویں میں گر کر مر گئی. اس کے بعد اہل مدینہ میں یہ ضرب المثل بن گئی، خدا تجھے اندھا کر دے جیسا کہ اروا کو اندھا کیا. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک خاص وصف حق گوئی تھا. ایک مرتبہ وہ کوفے میں والی کوفہ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھے تھے کہ ایک شخص نے آ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں کچھ نامناسب الفاظ کہے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ اٹھے اور فرمایا، مغیرہ، لوگ تمہارے سامنے اصحاب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتے ہیں اور تم ان کو نہیں روکتے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار ان لوگوں میں ہیں جن کو خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. حب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، شوق جہاد، زہد و تقویٰ، ایثار و اخلاص اور خشیت الہی حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چمن اخلاق کے سب سے خوش رنگ پھول تھے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دامن عمل کبھی بھی گناہ کی آلودگیوں سے داغدار نہیں رہا اور وہ ہمیشہ اتباع رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں کوشا رہتے تھے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختلف اوقات میں متعدد شادیاں کی جن سے کثیر اولاد ہوئی. تاریخ نگاروں نے لکھا ہے کہ ان کے 14 لڑکوں اور 20 لڑکیوں کے نام صراحت سے لکھے ہوئے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. پیشکش رہبر ٹیم لائٹ، رہبر ٹیم لائٹ، رہبر ٹیم لائٹ، رہبر ٹیم لائٹ.